السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز ایچ ڈی، میں ہوں حارث علی شاہ گیلانی۔ چلتے ہیں آج کی اہم خبروں کی طرف۔ تازہ ترین خبروں سے باخبر رہنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے۔ رک کریں گے خانے وال کا، جہاں سے رپورٹ کریں ہمارے نمائندے ساجد محمود ملک۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ریویژن کے مطابق ڈی پی او اسماعیل کھڑک کا شہریوں کو انصاف کی بر وقت فراہمی کے لیے تھانہ عبدالحکیم کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ ایس ڈی پی او کبیر والا ملک عبدالغفور اور ایس ایچ او رانا گلفراز سمیت تفتیشی افسران بھی موجود تھے۔ صحافی برادری، انجمن تاجران اور کثیر تعداد میں شہریوں کی شرکت۔ ڈی پی او نے شہریوں کی شکایات و مسائل سنے اور موقع پر متعلق افسران کو فوری حل کرنے کے احکامات بھی جاری کیے۔ کھلی کچہری کے قیام کا مقصد عوام کو ان کی دہلیز پر انصاف کی بر وقت فراہمی کو یقینی بنانا ہے۔ اسماعیل کھڑک شہری بھی معاشرے میں امن و امان کے قیام اور جرائم کی پیخ کنی میں پولیس کا ساتھ دیں۔ ڈی پی او خانے وال پولیس جرائم کی پیخ کرنے کی شب و روز کوشاں ہیں۔ ڈی پی او میرے دروازے پر عوام کے وسائل کے حل کے لیے ہر وقت کھلے ہیں۔ پولیس افسران عوام اور پولیس کے درمیان خلیج کو کم کرنے میں اپنا بھرپور رول ادا کریں گی۔